मोहल्ले में घूमती है 1.5 टांग से डंग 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 डंग, इस घर में बैठेगी तुझे पता है आधे गांव की बुराई, उस घर में जाएगी तुझे पता है आधे गांव की बुराई, उस घर में जाएगी तुझे पता है आधे गांव की, इस घर में आधे गांव की बुराई, पूरा अखबार बनी बड़ी अखबार। अगर कोई बात फैलवानी है तो औरतों को बता दो और ये साथ में कह दो कि बताइए मत, तो इसके पेट में वही चाय पकती रहेगी कि बताइए मत, पेट इसका ऐसे खोले चाय खोल रही है, समझे रोटी पकाते पकाते 2-4 को बता देगी, फिर कहेगी बताइए मत, जिसे बताएगी उसको ये भी कह देगी बताइए किसी को मत, पूरा गांव में फैल जाएगी और कहेगी बताइए किसी को मत। नबी ने इसीलिए फरमाया कि सबसे ज्यादा औरतें जहन्नम में रहेंगी, इसलिए कि अपने शौहरों तक को नहीं छोड़ेंगी ये बुराई। जिसके साथ दिनों रात रह रही है, उसकी कमाई खा रही है, माल खा रही है, सब कुछ उसके साथ रह रही है, सब कुछ, मगर वक्त पड़ता तो उसे भी नहीं छोड़ रही, समझे। तो वो हाफिज शाह जमालुल्लाह पहुंचे, अब जैसे ही गए तो उन्होंने तो रोना पीटना शुरू कर दिया, हाय तुम ऐसे थे वैसे थे, अंधा भैंस, जने कहां कहां की उखेड़ के लाए। सब चक्कर में वो मौलाना साहब के कदमों पे गिर गए, हजरत अपने पीर साहब से हमारे मुर्दे की नमाज जनाजा पढ़वा दो। उन्हें मनाना था, बोले यार चलो पढ़वा देता हूं, जब तुम इतना वो सब कर रहे हो, होते ही। वो आए, बोले हुजूर ऐसे ऐसे हो गया है, नमाज जनाजा पढ़ा दो। बोले ठीक है चलो। जनाजे की चारपाई पे लेटा पड़ा हुआ आराम से, समझे, बस वो थाई बनावटी लेटा पड़ा है, मुसल्ला बिछा दिया गया, वही कपड़े का जो होता। हाफिज शाह जमालुल्लाह आए, हदीस शरीफ में आता है इत्तकू फिरासतल मुमिन फइन्नहु यंजुरु बिनूरिल्लाह, मोमिन की फरासत से डरो इसलिए कि वो अल्लाह के नूर से देखता। अल्लाह के नूर, अपनी आंख से नहीं देखता वो, हमारी आंख इस दीवार के पीछे का नहीं देख रही, जहां तक रोशनी है वहां तक देख रही, उसके आगे का नहीं, लेकिन वो अल्लाह के नूर से देखता है। और अल्लाह का नूर कोई जगह ऐसी है जहां खाली हो, मसाला तो हदीस से ही साबित हो जाता है, कोई जगह समझ में, अल्लाह के नूर से। अब सुनो, वो मुसल्ले पे खड़े हुए और जैसे ही खड़े हुए तो उन्होंने देख लिया कि हाँ ये जिंदा है। बोले कौन है इसका वारिस? एक रोता हुआ है, बोले हुजूर अब नहीं है। तो बोले ये बताओ, बोले मुर्दे की पढ़ाऊं नमाज या जिंदे की? सब लोग चक्कर में, बोले साहब मुर्दे की पढ़ाओ। फिर बोले देख लियो, जिंदे की पढ़ाऊं मुर्दे की? बोले मुर्दे की पढ़ाओ। अब मौलाना फिदा अली कह रहे आज हजरत को हो क्या गया? सब लोग यही कह रहे हैं जिन्हें पता नहीं था। बोले मुर्दे की पढ़ाओ जिंदे की? बोले मुर्दे की। बोले नहीं मानते, ठीक है। उन्होंने, अल्लाह वाला था वो, तो वली थे, वली कामिल हाफिज शाह जमालुल्लाह, उनका मजार अब भी है। तो उन्होंने जो है नियत बांधी, अल्लाह अकबर। अब जितने थे सब खुश हो रहे थे, बोले आज आ गई इस पीर की, आज इतना बनाएंगे लखनऊ आना भूल जाएगा ये। मगर उन्हें क्या पता था बेटा कभी किसी फकीर से मत उलझना। नियत बांधी, अल्लाह अकबर, सुभान पढ़ी, अल्लाह अकबर, दुरूद पढ़, अल्लाह अकबर, दुआ पढ़ी, अल्लाह अकबर, सलाम फिर सलाम ले जाओ मुर्दे को। वो उठा ही नहीं, वो मर गया। अब वो आए, उठ के उन्होंने थपड़ियाया जो औरतें ना हिजड़े, बोले सो के रह गया क्या? उठ। वो समझे कि सो गया। उन्होंने कपड़ा वपड़ा हटाया तो वो सोया नहीं था, मरी गया। अब तो ये बड़े चक्कर में और रोते पीटते कदमों पे, बोले हुजूर जिंदा था, हम तो मजाक कर रहे थे, ऐसा था वैसा था, ये और वो तमाम। बोले अब तो हो गया जो होना था। उन्होंने भी पीछे ही नहीं छोड़ा, बोले हम सब मरेंगे। बोले जब तुम्हारे अंदर इतना पावर है, मार सकते हो तो जिंदा भी कर सकते हो। अल्लाह ने तुम्हें इतनी ताकत दी है, सब अल्लाह ही देता है। अल्लाह ने ताकत तुम्हें इतनी दी है, अल्लाह को तुम इतने पसंद हो, अल्लाह ने इतना करीबी कर लिया है तुम्हें, तुम्हारी जबान अल्लाह नहीं पलट सकता। और हम तुमसे ये कहलवा के छोड़ेंगे कि जिंदा हो जाओ, और अल्लाह तुम्हारी जबान पलटेगा नहीं। चिपट गए जब ज्यादा रोना पीटना मुस्कुराए, बोले जाओ जिंदा हो जाएगा। जाके देखा कफन समीद वही उठ के आ रहा। सुभान अल्लाह। बहरहाल अल्लाह वाले जो होते हैं, अंगारा शाह दादा मियां का, इनायत रसूल मियां, जितने भी वली हैं, कम से कम ये तो हम कर ही सकते हैं। 8वें दिन तो जा ही सकते हैं, 8वें दिन जा सकते हैं।
سیدنا حضرت عمر فاروق اعظم کا فتویٰ وہی تھا، من عظم مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم فقد احیا الاسلام۔ جس نے نبی کی تعظیم کی، جس نے نبی کی عظمت کے لیے جلسہ سجایا، پروگرام کیا، محبت میں رکھا، اس نے ایسا کام کیا جیسے اسلام کو زندہ کیا۔ واہ واہ، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ یہ تو حضرت عمر فاروق اعظم کا ہی ہے نا، اب تو کوئی انگلی اٹھا ہی نہیں سکتا۔ اب جب اسی پہ آیا ہوں تو کم از کم اور ایک آدھ فتویٰ پیش کروں۔ اچھا چلو وہ فتویٰ حضرت عثمان غنی کو لاتا ہوں، یہ تو نبی کے زمانے میں تھے۔ سیدنا حضرت عثمان غنی، اچھا کتنا ثواب ملتا، کتنا ثواب ملتا، مگر ایک بات بتاؤں، اگر یہ سب دکھاوے کے لیے اگر کرو گے، پانچواں فتویٰ میرا بھی سن لیو، اگر دکھاوے کے لیے کرو گے، نام و نمود کے لیے کرو گے، ہمیں لوگ کہیں گے ہم نے ایسا کیا ویسا کیا یوں کیا تو کیا، اگر دکھاوے کے لیے کرو گے تو کچھ بھی ثواب نہیں ملے گا۔ اگر دکھاوے کا جلسہ تو جلسہ، اگر نماز پڑھو گے تو وہ بھی منہ پہ مار دی جائے گی، تو پھر جلسے کا کیا ہو جی سمجھے؟ اس لیے کرنا کہ اللہ راضی ہو جائے، رسول اللہ راضی ہو جائے، اور ہمارے گاؤں کا ماحول سدھر جائے، انشاءاللہ۔ ٹھیک ہے؟ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ، ایک بات اور آ رہی ہے، سمجھا دوں؟ جی حضرت۔ یہ رضی اللہ تعالی عنہ کسے کہنا چاہیے اور کسے نہیں کہنا چاہیے؟ جی یہ بات بھی تھوڑی آتی ہے، کسی ولی کو رضی اللہ تعالی عنہ کہہ سکتے ہیں یا نہیں؟ سمجھ میں آ رہی ہے؟ یا کسی عالم کو رضی اللہ تعالی عنہ کہہ سکتے ہیں؟ اصل میں اصطلاح ایسی بن گئی ہے کہ نبیوں کو علیہ السلام کہا جاتا ہے۔ بے شک، نبیوں کو کیا کہا جاتا ہے؟ علیہ السلام۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ السلام، سمجھے؟ یا انبیاء علیہ السلام، یا عیسیٰ علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام۔ علیہ السلام کا میننگ کیا ہے؟ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ یہ جو باتیں کم از کم سمجھنا تو چاہیے نا۔ علیہ علی مانے پر، ہا مانے ان پر، السلام یعنی عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ پر سلام۔ اس کا مطلب کیا؟ ہاں، علیہ السلام مطلب ان پر سلام، جن کا نام لیا۔ اب جو بھی نام، موسیٰ کا اگر نام لے، موسیٰ علیہ السلام کا، تو سلام تم اپنے ماں کو بھی کرتے ہو، باپ کو بھی کرتے ہو، السلام علیکم، ہر ایمان والے کو سلام کرتے ہو۔ وہیں پہ ایک بات یہ اٹک رہی تھی، کوئی یہ کہہ دے کہ قبرستان میں جانے کو یہ کہہ رہے ہیں، ہمارے یہاں کے جو مولانا یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر وہاں جاؤ وہاں جاؤ، وہ تو مر گئے، مر کے اندر چلے گئے، وہ کیسے سن لیتے ہیں؟ اندر کا کیسے سن لیں گے جو ہم سلام کرتے ہیں؟ تو اس بات کو ایک ہی جواب سے کلیئر کر دوں، جی کر دوں۔ جی حضرت۔ ایک بات بتاؤ، ہم زیادہ جانتے تھے یا نبی؟ نبی زیادہ جانتے، نبی زیادہ جانتے تھے۔ اچھا، ہم زیادہ جانتے تھے یا صحابی؟ جو نبی نے کہہ دیا وہ کہہ دیا، نبی نے کسی چیز کو حلال کیا تو وہ حلال ہو گئی، بے شک، اور اگر حرام کیا تو وہ حرام ہو گئی۔ ایک مرغے پر یا بکرے پر اللہ کا نام لے دو تو اس کا گوشت حلال، اور اسی مرغے پر یا بکرے پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام لے دو، اللہ کے علاوہ ساری چیزیں غیر اللہ ہو گئی، اللہ کے علاوہ کسی اور چیز کا نام لے دو تو وہ حرام۔ بے شک، صرف ایک نام سے حلال حرام، یا اللہ کا نام لے دو تو حلال، سمجھ رہے؟ اور غیر اللہ کا نام لے دو تو حرام۔ تو یہ نبی نے تو ہی کہا، جبکہ چھری بھی وہی، کاٹنے والا بھی وہی، بکرا بھی وہی، وہ کھانا تمہارے لیے جائز، وہ کھانا، ایک اللہ کا نام لیتے کیوں بھائی؟ نبی نے کہہ دیا تو کہہ دیا، نبی نے جو فرمایا وہ شریعت، نبی نے جو کیا وہ شریعت، ٹھیک ہے؟ ہاں، تو نبی نے یہ نہیں فرمایا کہ قبرستان جا کر کے سلام کرو، تو کیا نبی معاذ اللہ ان کو علم نہیں تھا کیا؟
माज़ अल्लाह, क्या नबी नहीं जानते थे कि ये मुर्दा ये नहीं सुन पाएगा? एक ने ये कहा कि जब उसने सलाम किया ना, उसने कहा इस मुर्दे से बोलो उठ जा, इस मुर्दे से बोलो मेरे पैसे कहां रखे हैं, इस मुर्दे से बोलो खाना खाएगा नहीं, इस मुर्दे से बोलो पानी पिएगा नहीं। तो बोले ये नहीं सुनेगा। तो बोले यार अजीब बेवकूफ आदमी हो तुम, जब तुम्हारी ये नहीं सुन रहा तो तुम्हारा सलाम कहां से सुन लेगा? ऐसी मिसालें दे दे करके लोगों को गुमराह करते हैं, ऐसी मिसालें दे दे करके। इससे कहो मुर्दे से पानी पी ले तो पानी पिएगा, उससे कहो खाना खा ले खाना खाएगा, या उससे कहो खाना खा रहे पिएगा तो वो जवाब नहीं दे रहे, इसका मतलब नहीं सुन रहा। तो जब तुम्हारी ये बात नहीं सुन रहा तो सलाम कहां से सुन लेगा? तुम लगे हो सलाम पढ़ने। तो उस बेवकूफ से ये कहो तू ज्यादा जानता है या नबी ज्यादा जानते हैं? नबी ज्यादा जानते। हमारे लिए तो हर वो काम जायज है, हम उसमें अकल नहीं लड़ाएंगे। नबी ने कह दिया तो कह दिया, नबी ने फरमाया कब्रिस्तान जाओ तो सलाम करो। अब मैं उनसे पूछूंगा कब्रिस्तान में कितने जिंदा बैठे, वहां तो मुर्दे दफनाए गए नहीं। और नबी ने यही कहा सलाम अलैकुम या अहलल कुबूर, ए कब्र वालों तुम्हें सलाम। यही तो कहा जी, बेशक। इस तरीके की मिसालों के चक्कर में मत आना। रदी अल्लाह ताला अन का मतलब यह है अल्लाह उनसे राजी हुआ। बेशक। रहमतुल्लाहि ताला अलैह का मतलब है अल्लाह उन पर रहमत नाजिल फरमाए, अल्लाह उन पर रहम फरमाए। बेशक। समझे? तो ये वो नबी के लिए, रदी अल्लाह सहाबी के लिए, और रहमतुल्लाह वलियों के लिए, उलमा। अगर किसी वली को रदी अल्लाह ताला नो कह दो तो ये भी जायज, क्योंकि जब अल्लाह राजी हुआ तभी तो वली बनाया उसको। जी बोलो, जब अल्लाह राजी हुआ तभी तो उसको विलायत दी, तभी तो वो इतना काम का हुआ। समझे? अब सुनो, हजरत उस्मान गनी से पूछो, ओ उस्मान गनी जरा आप बताए, आपने नबी का जमाना देखा, आपने नबी के साथ में जिंदगी गुजारी, आप बताए ऐसा करना कैसा है? तो वो फरमाते हैं मन अनफका दिरहमन अला क़िराति मौलिदिल नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम फकअन्नमा शहीदा ग़ज़वता बदर व हुनैन। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नबी फरमाते जिसने नबी के नाम पे मीलाद, वो हजरत उस्मान गनी, जिसने नबी के मीलाद पर, नबी के प्रोग्राम पर 1 रुपया भी खर्च किया तो इतना सवाब है, 1 दिरहम भी खर्च किया जितना सवाब जंग बदर और जंग हुनैन में शरीक होने वाले को मिलता है। अब बताओ, जंग बदर जंग हुनैन में शरीक होने वाले को मिलता है, और जंग बदर में शरीक होने वाले को इतना सवाब मिलता है। नबी ने एक मौके में फरमाया था जितना 1 कदम उठा के जमीन पर रखता है, 1 कदम 100 ऊंट अल्लाह की राह में खर्च करने की बराबर 1 कदम है। अब बताओ, पता नहीं लोग कैसे हैं यार, चंदा तो देंगे कम, पैसे तो देंगे कम जलसे के लिए, लेकिन नुकिये तुकिये ज्यादा निकालेंगे, ऐसे लाएंगे। दिमाग घर घर मुफ्ती बना पड़ा, ऐसे लाएंगे जो दिमाग में आ गया उसने फिट कर लिया। अब कुरान हदीस कोई चीज नहीं रही, अल्लाह वालों की बातें कोई चीज नहीं रही। अरे मालूम नहीं है, अगर दिमाग में नहीं आया तो तुम्हें जो पढ़ा लिखा लगे उससे पूछ लो कि यार हमारे दिमाग में ऐसा आ रहा है, कहीं ये गलत तो नहीं है, ये कोई बात नहीं, हम इसको समझना चाह रहे हैं, बैठ जाओ और समझ लो। जी बेशक, ये अच्छी बात। मगर इस तरीके की मिसालें दे करके किसी अच्छे काम करने वाले को रोक देना, किसी अच्छे काम करने वाले की टांगे खींचना, यही टांग खींचते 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 आज देखो मस्जिद में, उस गांव का नाम लूंगा, ताले पड़ गए, ताले।
क्या पड़ गए? बस एक का मस्जिद की बराबर में मकान था, उसने ये सोचा कि मस्जिद की छत मेरे मकान से ऊपर ना हो जाए। वो कह रहे थे गांव वाले 1 फीट उठाएंगे, वो कह रहे 1 फीट नहीं उठाएंगे। लड़ाई झगड़ा हुआ, गांव वालों ने उसको पीट दिया, थाने कचहरी हो गए, पुलिस वालों ने लिख के बंद कर दिया। अब एक टाइम की ना अजान हो रही ना नमाज हो रही, डूब मरना चाहिए उन गांव वालों। ऐसे भी मदरसों को तक बर्बाद कर दिया लोगों ने। हमारे यहाँ देखो पहले पढ़ाई क्या थी, अब क्या है? कहीं कहां जा रहे हो आप? हर चीज को देख लो। एक दौर वो था, इस गांव में 100 हाफिज है, 100 हाफिज कम से कम इस गांव में 100 हाफिज। अच्छा नहीं होंगे इतने, ये मैंने कम बताए। और मेरा ख्याल है जितने हाफिज हुए कुछ ही बाहर हिफ्ज करके आए, सबने यही हिफ्ज किया। मैंने भी यही हिफ्ज किया, मैंने भी यही हिफ्ज किया। हाजी साहब की बैठक पे उस वक्त पढ़ाई होती थी, फिर मदरसे में चले गए थे। और अल्लाह का फजल है, हर साल कभी मदीना शरीफ या कहीं चला गया तो बात अलग है, सुनाने का मौका नहीं मिला, लेकिन हर साल सुनाता हूं। अल्लाह का फजल है। और बहुत सारे जितने सब यहीं से, और अब कोई ऐसा हिसाब ही नहीं लगता। पूरा गांव टोटल मुसलमानों का, पूरा गांव टोटल मुसलमानों का, पूरा गांव टोटल। मगर अब ये बच्चे हुए हैं, ये सब पढ़ने वाले, ये थोड़ी रौनक ला रहे हैं। अल्लाह ताला हम सबको हिदायत नसीब फरमाए, आमीन। और ये मगर उसमें भी टांगे खींचना शुरू कर देते हैं। सब जमीन वाले हैं, किसी की 1400 बीघे जमीन है, किसी की 1000 बीघे जमीन है, किसी की 200 बीघे जमीन है, किसी की 50 बीघे जमीन है, किसी की 10 बीघे जमीन है। कोई उश्र नहीं दे रहा, सब खाते चले जा रहे हैं। खुद ही लोग कह रहे हैं कि वो ज़कात खा रहे हैं, ज़कात खा रहे हैं। ज़कात तो सबसे ज्यादा हमारे गांव वाले ही खा रहे हैं, और मालदार खा रहे हैं जी। अपनी ज़कात खुद ही खा रहे हैं। वो जो ज़कात थी, वो ज़कात का माल जाना चाहिए था, उसका हक वहां पहुंचना चाहिए था, मगर नहीं दे रहे, खुद ही खा रहे हैं, खुद ही डकार रहे हैं। तो इसका मतलब क्या हुआ? ज़कात खोर कौन हुए? कोई परवाह नहीं है। यही वजह, माल जब पाक साफ नहीं होगा तो बीमारियों में मुब्तला होने लगते हैं। नबी के फरमान से तो हट ही नहीं सकते जी, यही वजह है। और जब साफ सुथरा खाओगे, साफ सुथरा पेट में जाएगा, वही अच्छा खून बनेगा। ओ बेटा, ओ अरे, वही अच्छा खून बनेगा, वही सब कुछ होगा, वही बीमारियां दूर होंगी। और मदरसे में बच्चे जब बाहर के पढ़ेंगे, हम पढ़ाते हैं 150, 200 बच्चे, ये हाफिज वसीम पढ़ रहे हैं, इनसे पूछो ये है, ये कहाँ थे हाफिज इमरान, ये सब कहाँ था। जिस गली में जाएंगे रसूलुल्लाह का मेहमान जाएगा, अरे हाफिज जाएगा तो कुरान उसके साथ जा रहा है। नबी का फरमान गलत होगा क्या? उधर खेलने जा रहे हैं, कुछ बच्चे उधर भागे फिर रहे हैं, कुछ उधर भागे फिर रहे हैं, कुछ उधर भागे फिर रहे हैं, कुछ इधर भागे फिर रहे हैं। ये सब इनके साथ में दीन चल रहा, इस्लाम चल रहा, कुरान चल रहा। समझे? नबी ने फरमाया अगर कोई आलिम रब्बानी किसी एक कब्रिस्तान से गुजर जाए तो 40 दिन तक वहां के मुर्दों का अजाब उठा लिया जाता है। क्या नबी गलत है या हम गलत है? हम गलत। माज़अल्लाह, नबी का फरमान गलत नहीं हो सकता। मगर इसी में है, बस 6 महीने धान लगा लिए और बैठ के खा लिए, और खाली गप्पे लड़ा रहे हैं, तेरी मेरी बुराइयां कर रहे हैं। उधर चौराहे पे बैठे हैं, उधर बैठे हैं, उधर बैठे हैं, और बस इसी में जिंदगी गुजर गई। मालदार बनाया अल्लाह ने, हम जिंदगी गुजार रहे हैं इसी में। ये तो जब कब्र में जाते हैं तो पता चलेगा। नहीं है कैसे हालात? और औरतें पहले अगर कम से कम 100 बच्चे होते तो एक बच्चा तुम्हारे यहाँ खाना खाता, एक इनके यहाँ खाता, एक उनके यहाँ खाता, एक उनके यहाँ खाता, एक उनके यहाँ खाता। कुरान पाक पढ़े जाते, दरस जाते, बीमारियां भागती, शैतानियत भागती, ये सारी चीजें भागती। अब बीमारियां घुसने लगी हैं, शैतानियत भाग रही है। अल्लाह के वलियों के मज़ारात पे जाके तुम झांकते नहीं हो, समझे? अल्लाह, लोग इतनी इतनी दूर से मज़ारों पे आते हैं अल्लाह के वलियों के, तुम घर में रह रहे हो, तुम यहाँ पे रह रहे हो, समझे? मज़ारों पे झगड़ा बना लिया, कब्रिस्तान की जमीन पे झगड़ा। मैं कोई लंदन का थोड़ी, मैं भी तो कहूं कहीं, झगड़े बना लिए, बांट कर रख दिया बिल्कुल। कब तक बांटो? जिस दिन अगर किसी वली की ना, जिस दिन अगर कहर की नजर हो गई तो उसी दिन वो बर्बाद हो जाएगा, बच नहीं सकता।
وہ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو بہت بڑا رحیم، بہت بڑا دیالو تبھی ولیوتا بنا کر کے بھیجا۔ 8 دن ہو گئے اپنے گھر میں روزانہ جھاڑو پوچھے لگ رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے، سب کچھ ہو رہا ہے۔ کبھی اللہ والے کے مزار پہ جا کر کے نہیں دیکھا، کبھی مزار شریف پہ جا کے قل هو اللہ تو کم از کم یاد ہی ہے، بسم اللہ تو یاد ہی ہے، الحمد تو یاد ہی ہے، یہ کچھ نہیں پڑھ رہے ہیں۔ اگر کچھ نہیں پڑھ سکتے ہو تو اپنی زبان سے اس اللہ والے سے جا کے مانگ تو سکتے ہو، مگر سب ختم کر دیا، سب ختم۔ بڑی بڑی باتیں بولتے ہیں، بڑی بڑی باتیں بولتے ہیں، بڑی بڑی باتیں بولتے ہیں، اور کام کچھ بھی نہیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت نصیب فرمائے۔ اب ایک مفتی صاحب آخر میں حضرت علی کو بیان کروں گا، مولا کائنات سیدنا حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم۔ او بیٹا او بیٹا او بیٹا، جلسے میں بیٹھے ہو۔ سیدنا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ، ان سے پوچھا حضور آپ کو اتنا علم کیسے آیا؟ بولے میں نے جب نبی کو غسل دیا تو یہ آنکھوں کے حلقے ہوتے ہیں نا، یہاں پہ ایک پانی کا بوند رہ گئی تھی۔ حضرت علی بولے سب خشک کر دیا تھا جسم، لیکن میں نے جب دیکھا یہاں پہ یہ رہ گیا اور موتی کی طرح چمک رہا تھا، سبحان اللہ، میں نے اس کو اپنی زبان سے اٹھا لیا تھا۔ سبحان اللہ، اب بولے وہ اٹھانا تھا پھر تو روشنی ہو گیا۔ سبحان اللہ۔ اور ایک روایت میں یہ بھی ہے، یہ جو بال ہوتے ہیں نا، یہاں پہ بال سینے سے ادھر کو پیٹ کی طرف کو سب ڈوری جو آتی ہے، یہاں ان بالوں پہ ایک پانی کا بوند، ایک قطرہ موتی کی طرح بولے مجھے چمک گیا۔ میں نے اس بال پہ جو قطرہ تھا موتی کا، اس کو زبان سے اٹھا لیا۔ سبحان اللہ، یہ حضرت علی کہہ رہے ہیں، اور جیسے اٹھانا تھا بس مجھے علم روشن ہو۔ سبحان اللہ۔ سیدنا حضرت علی سے پوچھو، علی آپ کی صبح اللہ اللہ نبی کے ساتھ، شام نبی کے ساتھ، اور کیسے ساتھ؟ ایک مرتبہ میرے نبی بیان فرما رہے تھے، بیان فرماتے فرماتے چپ ہو گئے اور چپ ہو کر کے چلنے لگے۔ صحابہ پیچھے پیچھے کہ آقا کو ہو کیا گیا، کہاں جا رہے ہیں؟ لیکن ہمت کسی کی نہیں ہے، نبی چلتے چلے جا رہے، حضرت علی پیچھے پیچھے، حضرت علی کے پیچھے اور صحابی چلتے چلے جا رہے۔ پہاڑی عرب کا علاقہ آپ جانتے ہیں، 2 پہاڑی بیچ میں، ایک ادھر اور بیچ میں گھاٹی بنی ہوئی تھی، راستہ۔ میرے نبی گھاٹی اتنی بڑی تھی ایک ہی آدمی چل سکتا ہے، ادھر بھی پہاڑ ہے ادھر بھی ڈھالو، ادھر کو چڑھے گا تو چڑھا، ادھر چڑھے گا وہ راستہ۔ میرے نبی آگے آگے پیچھے علی علی اور صحابہ چلتے چلے جا رہے۔ اب جب بیچ میں پہنچے تو ایک سانپ آ گیا، اور سانپ آ کر کے میرے نبی کے سامنے کھڑا ہو گیا۔ حضرت علی نے پتھر اٹھا لیا، اس سانپ کی کیا مجال ہے؟ اللہ اللہ، جیسے ہی پتھر اٹھایا سانپ، نبی نے اشارہ کیا، سانپ چلنے لگا۔ سانپ آگے آگے جا رہا، میرے نبی پیچھے پیچھے جا رہے، لیکن حضرت علی پتھر ہاتھ میں لیے پڑے، سوچا اس سانپ کو مار دوں، کچل ڈالوں، کہیں نقصان نہ پہنچا دے۔ حضرت علی ادھر کو بچے، ایسے کر کے ماروں گا تو سانپ ادھر کو ہو گیا۔ حضرت علی ادھر کو آئے تو سانپ ادھر کو ہو گیا، مارنے کا موقع نہیں دیا۔ اللہ اللہ چلتے چلے جا رہے ہیں، اب پہاڑی سے باہر نکلے، سانپ یوں پھل کر کے کھڑا ہو گیا۔ اب جب کھڑا ہوا، صحابہ نے چاروں طرف سے گھیر لیا، لائن لگا لی۔ حضرت علی نے پتھر سنبھالا،
حالانکہ چاہتے تو حضرت علی ہاتھ سے جا کے پکڑ کے مسل سکتے تھے، جی بے شک لیکن پتھر سنبھالا تو میرے نبی کی نظر پڑ گئی، نبی بولے یا علی لا تضرب، سبحان اللہ اے علی مت مارو۔ اب نبی نے فرما دیا تو کہاں مارے علی، پتھر چھوڑ دیا۔ تھوڑی دیر کھڑا رہا، سانپ کپ کپانے لگا، پھن کو سمیٹ کے منہ کر کے نبی کے دہنے پاؤں کے انگوٹھے پہ سر رکھ کے سانپ رونے لگا، خوب رویا، خوب اتنا رویا نبی کے پاؤں کے نیچے انگوٹھے کی برابر کا ریت گیلا ہو گیا۔ وہ سانپ رونے لگا، تمام صحابہ دیکھ رہے۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ سانپ میرے نبی کے پاؤں پہ چڑھتا موڈے پر آ گیا۔ کیا ماجرا ہے؟ موڈے پہ کھڑا رہا تھوڑی دیر، میرے نبی نے ادھر کو منہ کر کے کچھ بتایا اور وہ سانپ اتر کے جنگل میں پہاڑی میں کو چلا گیا۔ اللہ اللہ تمام صحابہ میرے نبی واپس چلے آئے، صحابی پیچھے آ کر کے بیان کرنے لگے، پوچھا، تمام صحابہ عرض کرنے لگے آقا ہمیں جو کچھ ملا ہے آپ کی بدولت ملا، ہم تو بتوں کو پوجنے والے تھے، ایک خدا کی عبادت کرنے والے، تبھی تو بریلی کے امام بولے لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا۔ پیار سے بولو سبحان اللہ سبحان اللہ۔ لا ورب العرش جس کو جو ملا ان سے ملا، اور بٹتی ہے کونین میں نعمتی رسول اللہ کی۔ سبحان اللہ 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 میرے نبی کہنے لگے آقا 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 پیارے آقا یہ کیا ماجرا تھا، ہماری سمجھ میں نہیں آیا، سانپ والا معاملہ میرے نبی نے بیان فرمایا۔ او لوگو میرے جانثارو چاہنے والوں، وہ سانپ نہیں تھا، وہ جن تھا۔ اللہ اللہ میں بیان کر رہا تھا اور وہ جن 3 دن سے اس پہاڑی میں قرآن پڑھ رہا تھا، ایک آیت میں اٹک گیا، اس نے مجھے پکارا، میں آیت بتانے گیا تھا۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت اصلاح معاشرہ کانفرنس حضور سید مقیم الرحمن صاحب قبلہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔ بابا بہت خوب، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اب مجھے بتاؤ، آج ہم ہیں جس کے دماغ ماری ہو رہا، سیدنا حضرت علی، ٹائم تو ختم کا گیا، سیدنا حضرت علی، ان سے پوچھو آقا علی آپ کھائے تو آپ کے کھانے کی ادا بولی نبی نبی، آپ نے پیا تو پینے کی ادا بولی نبی۔ اتنا علم آ گیا، یہ حضرت علی تھے کہنے والے کہ اگر جس کو جو سوال پوچھنا ہے اس کا جواب میں قرآن سے دوں گا۔ بے شک، سبحان اللہ سبحان اللہ۔ حضرت علی، مجھے وہ بات یاد آنے لگی اب، حضرت علی بولے ہر چیز کا بیان قرآن میں ہے، تب لوگوں کو لگ گئی
کیونکہ اسلام کے مخالف تو تھے. لوگ پڑھنے لگے, ڈھونڈنے لگے, پڑھنے لگے, ڈھونڈنے لگے, پڑھنے لگے, ڈھونڈنے لگے. ایک یہودی نے خوب پڑھا, پڑھنے کے بعد آ گیا, مگر اس کی کچیا ڈاڑی تھی, اس کی خشخشی ڈاڑی تھی, کچیا ڈاڑی. کہنے لگا علی میں نے سنا ہے تم ہر چیز کا جواب قرآن سے دو گے. تو بولے الحمدللہ, میں نے سنا قرآن میں ہر چیز کا بیان ہے, ولا رطب ولا یابس الا فی کتاب مبین. بولے الحمدللہ. بولے جواب دو گے؟ بولے پوچھئے. بولے یہ بتائیے میری کچیا ڈاڑی اور حضرت علی کی بھری ہوئی تھی اور تمہاری بھری ہوئی, اس کا ذکر قرآن میں کہاں ہے؟ آج کا مفتی ہوتا تو اٹھا کے پڑک دیتا, پہلے پٹکی مارتا. کہتا ہے بے وقوف, تیری کچیا ڈاڑی کا ذکر قرآن میں آئے گا. ایسے بہت جسپور میں وہی آ گیا تھا. جسپور میں جب مفتی جلیل صاحب بھی پڑھاتے تھے, میں بھی وہی, تو یہی تو آ گیا تھا. کیا آ گیا تھا؟ ایک نے 2.5 طلاق دے دی. وہ آیا بولے حضرت میں نے 2.5 طلاق دے دی, طلاق ہوئی کہ نہیں؟ تو میں نے کہا 2.5, میں نے کہا پہلے یہ بتا تو یہ 2.5 طلاق تو نے دی کیسے, ہوئی کیسے 2.5, اس کا حساب دے تو مجھے. تو بولے 2 پوری دے دی تھی, تیسری دے دیا تھا, سالی نے آ کے گلا دبا دیا, میرا منہ دبا دیا, وہ آدھی کی آدھی رہ گئی. میں نے کہا تیرا گلا دبا دی تو ٹھیک ہوتا. تو میں نے کہا جب ہو گئی وہ بھی پوری ہو گئی تیری. بہرحال مسئلہ ہوتا دیا, وہ بھی پوری طلاق ہو گئی. تو ایسے ایسے مسئلے لے کے آتے ہیں. حضرت علی سے پوچھا یہ بتاؤ میری کچیا ڈاڑی, اور وہ تم نے سنا حضرت امام اعظم والا, پہلے کچی چھتیں ہوتی تھی اور لکڑی کی سیڑھی ہوتی تھی. ایک آدمی سرفرا جنگل سے پریشان ہو کے آ گیا. جیسے ہمارے گاؤں میں بھی کچھ لوگ ایسے جنت میں وہ جنگل میں جب پریشان ہو جاتے ہیں تو سارا غصہ بی بی پہ آ کے اتارتے ہیں. اتنی موٹی گالیاں بی بی کو, بیچاری کا کوئی قصور نہیں ہے, بس کوئی بات نکلے تو لٹ پھیروں, یہ راستے ڈھونڈ رہے ہیں, کوئی بات کم سے کم گالی تو بکی ڈالتا ہے. بہرحال وہ چڑھ رہی تھی چھت پہ, اسی سیڑھی پہ آدھی پہ چڑھی, یہ آ گیا بولا سن رک, اگر اوپر چڑھی تو طلاق, نیچے اتری تو طلاق. اللہ اللہ, ٹانگ دیا بیچاری کو. بھائی اب مولوی لوگ بڑے پریشان, وہ ٹنگی پڑی ہے, کب تک ٹنگی رہے گی, پیشاب لیٹرین تو لگے گی, کیا کرے؟ ٹانگ دیا سیڑھی پہ, نیچے تو اتری تو طلاق, اوپر چڑھی تو طلاق. اب بڑے بڑے مفتی پھنس گئے, بولے تم نے ایسے کہی کیوں, تمہیں کچھ اور کہنے نہیں ملا؟ بولے اب تو ہو گئی حضور, بس راستہ نکال دو. کسی نے کہا جاؤ امام اعظم کے پاس. سبحان اللہ. امام اعظم بولے کوئی بات نہیں ہے, نہیں ہوگی. بولے نہیں ہوگی؟ بولے ہاں. بولے اس کے بھائی کو بلایا, بولے ذرا, یا اس کے کسی رشتہ دار کو بلایا, ادھر آؤ. بولے سیڑھی پکڑ کے کھینچ لیے یا چپکے سے. وہ گیا, اس نے سیڑھی کا پکڑ کے ڈنڈا پکڑا, بڑھاک سے نیچے گری. سب لوگ بولے طلاق ہو گئی, طلاق ہو گئی. بولے نہیں ہوئی. بولے کیوں؟ بولے یہ بتاؤ اس کے شوہر نے کیا کہا تھا؟ بولے اوپر چڑھے تو طلاق. بولے تم نے اوپر چڑھتے ہوئے دیکھا؟ بولے نہیں. اور بولے دوسرا, بولے نیچے اترے تو طلاق. بولے نیچے اترتے ہوئے دیکھا؟ بولے نہیں. تو بولے پھر کیوں ہو گئی؟ سمجھ گیا؟ ہاں, تو مسئلے نکالنا پڑتے ہیں. ہاں حضرت علی سے پوچھے بتاؤ میری کچیا ڈاڑی اور تمہاری بھری ہوئی ڈاڑی, اس کا جواب قرآن سے چاہیے, وہ بھی قرآن سے. سیدنا حضرت علی بولے چل رہے ہیں, کوئی اور پوچھ لے. یہ سمجھا نا کہ اب تو حضرت علی اٹک رہے ہیں, 10-20 کو اور بلا لیا. بولے او دیکھو حضرت علی ہار رہے ہیں, حضرت علی اٹک رہے ہیں, حضرت علی سے جواب نہیں. پھر بولا میری کچیا ڈاڑی, خشخشی ڈاڑی, تمہاری بھری ہوئی ڈاڑی, اس کا جواب قرآن سے. پھر کہا حضرت علی نے انسنی کر دی. پھر اس نے 50 100 200 جتنے بھی جمع ہوئے کر لیے. اللہ اللہ جب پوچھا, تیسری مرتبہ جب سارے لوگ جمع ہو گئے, دیکھو علی کو بہت علم تھا. نبی نے فرمایا انا مدینۃ العلم وعلی البابھا, میں علم کا
کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، علی دروازہ ہے۔ علی کو علم کے شہر کا دروازہ بتایا، کتنا بڑا علم ہوگا۔ علی سے پوچھا، علی بتاؤ میری کچیا ڈاڑی اور تمہاری بھری ہوئی ڈاڑی، اس کا جواب قرآن سے۔ علی گھوم کے کھڑے ہو گئے، جب زیادہ لوگ ہو گئے کہا نہیں مانتا تو پوچھ لے، واہ سبحان اللہ سبحان اللہ، نہیں مانتا تو پوچھ لے۔ اللہ اللہ جب اتنا کہا تو حضرت علی نے فرمایا سن قرآن سن لے، ان لوگوں کو بھی مزہ آئے گا۔ قرآن سے جواب اس لیے جگا رہا ہوں۔ حضرت علی نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، سبحان اللہ سبحان اللہ، والبلد الطیب یخرج نباتہ بإذن ربہ، والذی لا یخرج الا نکدا، سبحان اللہ سبحان اللہ، یخرج نبات بإذن ربی والذی خبث لا یخرج الا نکدا۔ حضرت علی فرماتے ہیں والبلد الطیب، سبحان اللہ، اپنی داڑھی پہ ہاتھ پھیرا، بولے اچھی زمین، یخرج نباتہ بإذن ربک، سبحان اللہ سبحان اللہ، اپنے رب کے فضل سے اچھی فصل دیتی ہے۔ واہ سبحان اللہ، حضرت علی کیا بولے؟ سبحان اللہ سبحان اللہ، اچھی زمین اپنے رب کے فضل سے اچھی فصل دیتی ہے۔ والذی خبث لا یخرج الا نکدا، واہ سبحان اللہ، اور اس کی ہاتھ پھیرایا، بولے بنجر زمین، خبیث زمین، ناپاک زمین فصل اچھی نہیں دیتی ہے، کہیں کہیں ایک آدھ دو ٹھنڈ جم جاتے ہیں۔ قرآن سے جواب۔ اب اگر یہاں پہ خبیث زمین اور اچھی زمین کا میٹر یہ ہے ایمان والا اور بے ایمان والا۔ جی بے شک، اگر جو ایمان والا ہے تو اس کی اگر خشخشی کچیا ہے تو اس کی جو ہے اچھی زمین اچھی فصل ہے، کہیں کہیں جو ہے گلاب کے پودے الگ الگ جم جاتے ہیں۔ واہ سبحان اللہ سبحان اور اللہ، اگر کوئی غیر ایمان والا ہے تو نری بھری ہوئی ہو، جیسے پنجابیوں کی نری بھری ہو تو سمجھ لیو نری چوٹ مار بھری ہے۔ سمجھئے بات میری؟ جواب دے دیا۔ تو سیدنا حضرت علی سے پوچھا، حضرت علی سے پوچھو علی آپ بتاؤ یہ ان بچوں نے کیا، ان لوگوں نے کیا، بڑی محنت سے کیا، اور کسی نے 10 کسی نے 100 یہ سب کچھ دیا، اے علی آپ بتاؤ آپ کا کیا فتویٰ ہے؟ اللہ اللہ سیدنا حضرت علی کا فتویٰ سنو، من عظم مولد النبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم وکان لا یخرج من الدنیا الا بالایمان۔ حضرت علی فرماتے ہیں اگر جس نے نبی کی تعظیم کی، نبی کا میلاد پڑھوایا، نبی کے نام پر پروگرام کیا، نبی کے نام پہ خرچ کیا، جب وہ مرے گا تو ایمان کی حالت میں مرے گا۔ واہ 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 سبحان اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلی حضرت حضور سید مقیم الرحمان صاحب قبلہ، سرزمین دھاونی بزرگ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت۔